السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین, کیسے ہیں؟ اس وقت میں موجود ہوں حرم شریف میں, اور آپ ابھی دیکھ رہے ہیں باب الملک فہد کے سامنے کا خوبصورت منظر. اور ابھی عصر کی نماز ہو چکی ہے الحمدللہ. أقصي الآن بس شوية معليش, لأن عندي طواف ما كملت فيه هنا مقاصد.